بلوچستان کا نیا وزیر اعلیٰ کون؟ نئے وزیر اعلیٰ کے انتخاب کے لیے کاغذات نامزدگی حاصل کرنے کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ وزیر اعلیٰ کا انتخاب کل صوبائی اسمبلی میں ہوگا۔ وزارت اعلیٰ کے امیدوار کے لیے نون لیگ کے منحرف اراکین نے قاف لیگ کے امیدوار کو نامزد کر دیا۔ مسلم لیگ قاف کے رکن عبد القدوس بزنجو نے کاغذات نامزدگی بھی جمع کرا دیے۔ کاغذات نامزدگی میں تجویز کنندہ جان جمالی اور تائید کنندہ سرفراز بگٹی ہیں۔ مسلم لیگ نون کی جانب سے سردار محمد ناصر کو قائد ایوان نامزد کرنے پر اتحادی جماعتوں میں اختلافات کے باعث نیشنل پارٹی بلوچستان حکومت سے مسلم لیگ نون کے اتحاد سے الگ ہو گئی۔ نیشنل پارٹی نے موقف اپنایا کہ اسمبلی روایات کے مطابق وزیر اعلیٰ بلوچ ہونا چاہیے۔